बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस्लामाबाद आया, मेरा कोई इरादा तो नहीं था कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करूं, लेकिन कल फिर एक नैब की प्रेस रिलीज आई, उसमें मोहब्बतनामा था मेरे लिए, तो मैंने कहा कि ज़रा उसकी थोड़ी वजाहत भी कर दूं, थोड़ा और गोश गुजार कर दूं कुछ चीज़ें आपके। देखिए, एक तो मैंने और नासिर हुसैन शाह साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की 1 जुलाई को, और शाह साहब ने मुख्तलिफ इशूज़ पे बात की, और मैंने वहाँ सिर्फ ये मुतालबा किया कि जो सिंध में लीडर ऑफ द अपोजिशन हैं हलीम आदिल शेख, एक हमारे पास पेपर आया कि जिसमें नैब कराची ने नैब हेड क्वार्टर को ये लिखा कि हलीम आदिल शेख के ख़िलाफ़ जो गैर कानूनी तौर पर ज़मीन पर कब्ज़े की शिकायत थी और उस पर जो तहकीकात हुई थी उसमें काफ़ी शवाहिद हैं, तो उसको इंक्वायरी में कन्वर्ट किया जाए। मैंने ये डिमांड की कि जिस तरह अपोजिशन के रहनुमाओं को फौरी तौर पर अर्ली स्टेज पर अरेस्ट कर लिया जाता है और उनके ऊपर तो केसेस भी होते हैं कि जी आपके जो असासे हैं वो आपकी आमदन से ज़ाहिर हैं, और ये ऐसा केस है जो किसी के ऊपर भी फिट हो सकता है। किसी को भी कह दें अपने असासे साबित करो, मैं दावे से कहता हूँ कि कोई भी बंदा नहीं कर सकेगा। तो वो इल्ज़ाम लगा के गिरफ़्तार कर लेते हैं, और बेशुमार लोग गिरफ़्तार हुए हैं, पीपल्स पार्टी के हों, PMLN के हों, या और अपोजिशन के लोग हों, बहुत सारे लोग होते हैं। साथ साथ मैंने ये भी कहा था कि मुझे उम्मीद नहीं है कि नैब PTI के रहनुमाओं के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करेगी, इसलिए कि ये नैब न्याजी गठजोड़ है, और ये सिर्फ़ और सिर्फ नैब एक सियासी इंतकाम का आला कार है, और वो पीपल्स पार्टी और अपोजिशन के उन रहनुमाओं के ख़िलाफ़ जो इस नालायक नाइल सेलेक्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़ बात करते हैं, उनको सीधा करने के लिए, उनको सज़ा देने के लिए, उनको तंग करने के लिए इस्तेमाल होता है, और उनको गिरफ़्तार करके उनको परेशान करता है। ये बात मैंने कही। अच्छा, चेयरमैन नैब के मुतल्लिक अभी से नहीं, मैं तो पता नहीं कोई शायद कई साल हो गए होंगे, मैं इस पर बात करता रहता हूँ कि चेयरमैन नैब, वो इसकी एक वीडियो जो चली थी उसकी बिना पर वो ब्लैकमेल होते हैं हुकूमत के हाथों, और उस एक वीडियो ने इनको कहीं का नहीं छोड़ा है, और ये वीडियो दिखा दिखा के उनसे वो गलत काम करवा रहे हैं, और ये मैं समझता हूँ कि मुनासिब बात नहीं है कि चेयरमैन नैब के ओहदे पर फायज एक शख्स जो है वो हुकूमत के हाथों ब्लैकमेल हो रहा हो, और ये मुनासिब बात नहीं है। ये मैंने कहा, और ये मैं कभी पता नहीं कितने दिनों से, कितने महीनों से, शायद कोई 1-2 साल हो गए होंगे मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन आज तक चेयरमैन नैब के मुतल्लिक बात करने पर कभी कोई इस किस्म की प्रेस रिलीज़ नैब ने जारी नहीं की जिसमें मुझे थ्रेट किया गया हो कि जी हम आपको सीधा कर देंगे, या आपको बुला लेंगे, या आपको नोटिस दे देंगे। लेकिन हलीम आदिल शेख के मुतालिक जब मैंने बात की, तो जो प्रेस रिलीज़ हमारी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को जो 1 जुलाई को मैंने की थी उसके बाद जारी हुई, वो प्रेस रिलीज़ में इन्होंने ये बताया कि कोई सेक्शन 31A जो है नैब ऑर्डिनेंस का, उसको देखते हुए मेरे बयान की उन्होंने मजम्मत भी की, और ये कहा कि हम उस पर जो है कार्रवाई करने का सोच रहे हैं, और कार्रवाई मेरे ख़िलाफ़ वो करेंगे। और 31A मैंने फिर पढ़ा, 31A है क्या। 31A जो है वो किसी भी तरह से मुझ पर तो लागू नहीं होता। वो बेसिकली जितना मेरी समझ में आया है वो नैब के उन लोगों के मुतल्लिक है जो नैब के मुलाजिम हैं, या किसी भी तरह से किसी मुकदमे की इंक्वायरी में, इन्वेस्टिगेशन में, प्रोसिक्यूशन में वो शामिल हों, उनका ताल्लुक़ उससे, और वो कोई ऐसा काम करें जिससे वो असरअंदाज हों, यानी कि जो मुलजिम हैं उनसे मिल जाएं, कुछ चीज़ों को वो करें, तो वो फिर जिस जुर्म में किसी के ख़िलाफ़, किसी इल्ज़ाम में किसी के ख़िलाफ़ अगर कोई कार्रवाई हो रही है तो उसको भी उसके तहत शामिल कर लिया जाएगा। अब खुर्शीद शाह साहब और एजाज़ जखरानी साहब के हवाले से अगर मैं बात करता हूँ, जो मैं अब भी कहता हूँ कि ज़्यादती है, जुल्म हो रहा है, गलत हो रहा है, और भी लोगों के साथ हुआ है, तो उस पर बात करने की पादाश में मुझे ये कहा जाता है कि हम आपके ख़िलाफ़ 31A के तहत जो है वो कार्रवाई करने पर गौर कर रहे हैं और हम इस पर एक्शन लेंगे। मैंने फिर कल यानी कि 2 जुलाई को दोबारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और इन नालायकों और नाहलों को मैंने समझाया कि मैं तो वकील नहीं हूँ, आपके यहाँ तो बड़े बड़े वकील बैठे होंगे, ये 31A तो नैब के ऊपर खुद लगता है, नैब के लोगों के ऊपर लगता है, सबसे ज़्यादा चेयरमैन नैब के ऊपर लगता है, इसलिए कि वो असरअंदाज हो रहा है, हर केस के ऊपर वो असरअंदाज हो रहा है, हुकूमत के हाथों ब्लैकमेल होकर असरअंदाज हो रहा है।
اچھا جی، کل وہ پریس کانفرنس کی میں نے، شام کو پھر ایک اور پریس ریلیز آتی ہے کل کی تاریخ میں، اور اس میں وہ یہ فرماتے ہیں کہ جناب میں نے جو نیب کے خلاف عوام کو گمراہ کرنے، بے بنیاد اور حقائق کے منافی پروپیگنڈا کرنے، نیب کی جو ماشاءاللہ جو ساکھ ہے، اللہ اللہ سبحان اللہ کیا ساکھ ہے ان کی، اس ساکھ اور شہرت کو نقصان پہنچانے کی میں نے جو الزام میں مجھے لیگل نوٹس بھیجیں گے زبردست۔ پھر 31A کا بھی کہا انہوں نے کہ جائزہ لے رہے ہیں، لیتے رہیں، لیکن ایک نئی چیز اور اس میں کہی انہوں نے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میرے خلاف نیب کراچی میں کوئی تحقیقات بھی ہو رہی ہیں۔ اب 1 جولائی کو جو پریس ریلیز جاری ہوتی ہے اس میں ذکر نہیں ہے کہ میرے خلاف تحقیقات ہو رہی ہے، لیکن جب میں نے 31A ان کے منہ پہ مارا ہے تو اس کے بعد یہ نئی تحقیقات والا بھی انہوں نے ایک ڈرامہ چلا دیا کہ جی میرے خلاف کی تحقیقات ہو رہی ہے۔ مجھے کوئی خوف نہیں ہے، کریں تحقیقات۔ میں نے تو بتایا تھا اس پریس کانفرنس میں کہ سکھر میں جو ہمارے ورکر ویلفیئر بورڈ کے فلیٹس تھے، سکھر نیب نے ورکر ویلفیئر بورڈ کے آفیسرز کو بلا کر جبری طور پر ہوٹل سے اغوا کر کے اپنے دفتر لے کر گئے اور چیئرمین نیب کے ہاتھوں ان فلیٹس کو مزدوروں میں تقسیم کروائے، جو غیر قانونی ہے، اور میں نے وہ فوری طور پر کینسل کر دیے، اس لیے کہ یہ نیب کے چیئرمین کا کام ہی نہیں ہے، اس کا یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ ورکر ویلفیئر فنڈ کے فلیٹس کو مزدوروں میں تقسیم کریں۔ وہ انہوں نے جو چیک دیے تھے کسی کو، میں نے وہ کینسل کیے، جو فلیٹس اگر کسی کو دیے تھے میں نے وہ کینسل کیے، اور میں نے اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا کہ انہوں نے ورکر ویلفیئر فنڈ کے جو ہمارے بورڈ کے آفیسرز تھے ان کو یہ کہا تھا کہ ہم تمہارے وزیر کو بھی دیکھ لیں گے جو اتنی بدماشی کرتا ہے اور اتنا ہمارے سامنے جو وہ کھڑا ہوتا ہے۔ میں تو اس دن سے انتظار کر رہا تھا کہ میرے خلاف کوئی چیز یہ کریں گے، میں تو آج بھی تیار ہوں۔ اب انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ جی یہ کوئی جو ہے وہ میرے خلاف تحقیقات بھی ہو رہی ہے، بسم اللہ جی کریں تحقیقات، میں اس کے لیے بھی تیار ہوں۔ لیکن جو بات بڑی دلچسپ ہے کہ چیئرمین نیب کے خلاف میں اتنے عرصے سے بات کر رہا ہوں، نہ 31A کا ذکر آیا اور نہ ہی کبھی میرے خلاف تحقیقات ہونے کا کوئی انہوں نے بات کی، کبھی نہیں کی۔ یہ حلیم عادل شیخ کے پاس وہ کون سی گیدڑ سنگھی ہے کہ اگر میں یہ کہتا ہوں کہ بھئی اس کو گرفتار کرو، اس کا نام ECL پہ ڈالو، تو پوری کی پوری نیب جو ہے وہ چھل پڑتی ہے، اور پوری کی پوری نیب بجائے اس کے کہ اس کے خلاف کوئی کارروائی کرے، جو مطالبہ کر رہا ہے کہ جی اس کو گرفتار کرو، اس کو کہہ رہے ہیں ہم تم کو سیدھا کریں گے، ہم 31A میں بھی تمہارے خلاف کارروائی کریں گے اور تمہارے خلاف تحقیقات بھی جاری ہے۔ پتہ نہیں کوئی درخواست منگا لی ہوگی کسی سے، وہ تحقیقات بھی جاری ہے۔ مجھے لگتا تو یہ ہے کہ یہ جو ویڈیو ہے نا، جو میں کہتا ہوں کہ ایک ویڈیو نے کہیں کا نہیں چھوڑا چیئرمین نیب کو، کہیں یہ ویڈیو حلیم عادل شیخ کے پاس تو نہیں ہے کہ جس کا نام لینے پر، جس کی گرفتاری کا مطالبہ کرنے پر، جس کا نام ECL میں ڈالنے پر اتنی تباہی پھر گئی ہے نیب کے اندر کہ وہ ایک شخص مطالبہ کر رہا ہے۔ میں اپنے بے بنیاد چیزوں پہ تو نہیں کر رہا ہوں بھئی، نیب کراچی نے آپ کو لکھ کے بھیجا ہے کہ یہ ایلیگیشنز ہیں اور یہ ایلیگیشنز درست ہیں۔ 264 ایکڑ زمین پر اس نے قبضہ کیا ہے، قبضہ غیر قانونی ہے، 30 سالہ لیز تھی جو کینسل ہو گئی ہے، اس زمین کے اوپر انہوں نے کمرشل ایکٹیویٹیز کی ہیں، وہاں پر ریزورٹس بنائے ہیں، وہاں پہ فارم ہاؤسز بنائے ہیں، لوگوں کو غیر قانونی طریقے پر اس نے فروخت کیے ہیں۔ یہ ساری چیزیں آپ کی نیب کہہ رہی ہے۔ پھر اور اس میں کچھ نہیں ملا تو کہتے ہیں کہ جی سعید غنی نے یہ غلط کہا کہ جی نیب نے اینٹی کرپشن سے جو کیس تھا حلیم عادل شیخ کے خلاف وہ منگا لیا۔ چلو بھائی، یہ میں نے غلط کہا ہوگا، چلو آپ کو اگر یہ لگتا ہے کہ میں نے غلط کہا، میں نے یہ غلط کہا، چلو اس پہ میں معافی مانگ لوں گا کہ یہ غلط کہا، لیکن بنیاد تو یہ نہیں ہے نا، میری ڈیمانڈ تو یہ نہیں ہے، یہ ایشو ہی نہیں ہے۔ یہ تو اس پوری کہانی کا ایک معمولی سا حصہ ہے کہ نیب نے اینٹی کرپشن سے کیس منگا لیا۔ چلو بھائی، آپ نے کیس نہیں منگایا، آپ نے انفارمیشن منگا لی، آپ نے ان سے ڈاکومنٹ منگا لیے، یہ اس طرح لے لیں، لیکن اصل تو میرا جو مدعا ہے وہ یہ ہے کہ حلیم عادل شیخ کو گرفتار کیوں نہیں کرتے ہو بھائی؟ اصل مدعا تو میرا یہ ہے کہ حلیم عادل شیخ کا نام ECL میں کیوں نہیں ڈالتے آپ؟ اس کی بنیاد پر یہ سارا انہوں نے جو ہے وہ تماشا مچایا ہوا ہے۔ مجھے دھمکیاں دے رہے ہیں، مجھے یہ تھریٹ کر رہے ہیں، 31A کا کر رہے ہیں، میرے خلاف تحقیقات کی بات کر رہے ہیں۔ میں کل کی پریس کانفرنس میں بھی کہہ چکا تھا، آج میں پھر کہہ رہا ہوں، میرے خلاف تحقیقات کریں، انکوائری کریں، انویسٹیگیشن کریں، ریفرنس فائل کریں، میں ضمانت نہیں کروں گا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں ان کو کہ میں انشاءاللہ تعالی پیر کو، کیونکہ آج تو میں یہاں پر ہوں، چھٹی ہے، کل بھی چھٹی ہے، پیر کی صبح میں نیب کے دفتر میں جاؤں گا اور اپنے 2-4 جوڑے ساتھ لے جاؤں گا
اور جا کر ان کو بتاؤں گا کہ میں نے ضمانت نہیں کروائی ہے, میں آپ کے پاس حاضر ہوں, میں قانون کو ماننے والا ہوں, اگر میرے خلاف کوئی شکایت ہے جس پہ آپ تحقیقات کر رہے ہیں مجھے گرفتار کرو بھائی, مجھے ضمانت نہیں کرانی, اور جتنا آپ نے ریمانڈ لینا میرا ریمانڈ لے لو, میں اس پہ بھی اپوز نہیں کروں گا کہ جی ریمانڈ ان کو نہ دیں, مجھے آپ نے 90 دن رکھنا ہے, 6 مہینے رکھنا ہے, سال رکھنا ہے, میں آپ کے پاس حاضر ہو جاؤں گا پیر کو, اور مجھے امید ہے کہ وہ مجھے اپنے پاس بٹھائیں گے اور جو میرے خلاف ایلیگیشنز ہیں, مجھ پر جو الزامات ہیں اس کے متعلق مجھ سے پوچھ گچھ کریں گے. یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ میں اگر آپ کی کہیں چٹکی لیتا ہوں یا اگر کہیں کہتا ہوں کہ بھی گرفتار کرو تو اس کے بدلے میں آپ مجھے تھریٹ کرنا شروع کر دیں, مجھے آپ دھمکانا شروع کر دیں. یہاں آپ سب کے علم ہے کہ گندم کا بہت بڑا اسکینڈل ہوا اس ملک کے اندر, گندم کی قیمت بڑھ گئی, پاکستانیوں کے جیبوں سے کوئی 100 ارب روپے سے زیادہ پیسے نکلے, تحقیقات ہوئی. مجھے بتائیے, میں یہ سوال اٹھاتا ہوں کہ نیب اس پہ کیوں سو رہی ہے؟ نیب نے اس گندم اسکینڈل پر کیا تحقیقات کی ہیں؟ کس کو انہوں نے گرفتار کیا ہے؟ حکومت نے خود شوگر کمیشن بنایا, چینی کی قیمتیں جب بڑھیں تو خود شوگر کمیشن بنایا, حکومت کے کمیشن کی رپورٹ آئی, اس رپورٹ پر کوئی کارروائی نہیں ہوئی. حکومت نے کہا کہ ہم اس کی فورنزک کرائیں گے, وہ فورنزک بھی ایف آئی اے سے کرا لی. اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی ہمارے جو ان کے سینیٹر ہیں علی ظفر صاحب, وہ فیصلہ کریں گے کہ جی یہ اس پہ کیا ہونا چاہیے. تو میں آپ کو بتاؤں مزے کی بات, علی ظفر شوگر ملز کا وکیل رہا ہے, ان کا وکیل تھا وہ, جہانگیر ترین کا اور پتہ نہیں اور لوگوں کا وکیل تھا وہ خود. اب ان کے وکیل کو آپ نے یہ کہا ہے کہ جو کمیشن کی رپورٹ تھی اس کو بھی بھاڑ میں ڈالو, جو ایف آئی اے نے تحقیقات کی اس کو بھی بھاڑ میں ڈالو, تم بیٹھ کے فیصلہ کرو کہ جی یہ صحیح ہے کہ غلط ہے, یہ اس کے اندر ملوث ہے کہ نہیں ہے, اور اپنے آدمی سے کرا رہے ہیں, اپنے سینیٹر سے کرا رہے ہیں. نیب اس پر کیوں خاموش بیٹھا ہوا ہے؟ نیب نے اس پر کیا کارروائی کی ہے؟ کیا اس بات سے کسی کو انکار ہے کہ اس ملک میں گندم کی قیمتیں بڑھیں, اس ملک میں چینی کی قیمتیں بڑھیں, اس ملک میں گندم اور چینی کے اوپر جو تحقیقات ہوئیں اس پر کمیشنز کی رپورٹ آئیں, اس میں کچھ لوگوں کے نام آئے, کچھ لوگوں کے وہاں ذکر تو ہے نا, ان کے خلاف نیب نے کیا کارروائی کی ہے؟ پیٹرول کی قیمتیں بڑھ گئیں ایک دن میں 25 روپے, کسی پروسیس کا حصہ نہیں ہوا, اچانک سے بڑھ گئی, نیب نے کیا تحقیقات کی ہے؟ دوائیوں کی قیمتیں بڑھ گئیں, یہاں پر انہوں نے اپنے جو ایک وزیر تھا جو اسپیشل اسسٹنٹ پتہ نہیں ایڈوائزر تھا اس کو نکال دیا, نیب نے کیا تحقیقات کی, کس کو گرفتار کیا؟ حکومت کے اتنے بڑے بڑے میگا کرپشن کے جو اسکینڈلز ہیں, پچھلے سال ایل این جی کی مس مینجمنٹ ہوئی, اس کے اندر کرپشن ہوئی, کیا کیا؟ وہ ندیم بابر کو ہٹا دیا, بس یہ کافی ہے. کیا نیب نے کسی کے خلاف کارروائی کی؟ اس ملک کے لوگوں کی جیبوں پر ڈاکے پڑے ہیں, ڈاکے پڑے ہیں, اور اس حکومت کی اے ٹی ایم سے ڈاکے ڈالے ہیں, نیب اس پر خاموش ہے. میں اگر پی ٹی آئی کے کسی آدمی کی گرفتاری کی بات کرتا ہوں, اس کا نام ای سی ایل میں ڈالنے کی بات کرتا ہوں, تو کہتا جی میرے خلاف تحقیقات ہو رہی ہے. بسم اللہ کرے جی, میں تحقیقات میں شامل ہونے کے لیے پیر کو آؤں گا, اور مجھے امید ہے کہ یہ جو ہے وہ مجھے چاہیں گے تو گرفتار کر لیں گے یا چاہیں گے تو پوچھ گچھ کر لیں بٹھا کے, لیکن میں اپنا بیگ بستہ ساتھ لے جاؤں گا اور اکیلا جاؤں گا. یہ بتا دو, میں کوئی جلوس لے کر نہیں جاؤں گا, کوئی پارٹی کے کارکن لے کر نہیں جاؤں گا, کسی کو ساتھ لے کر نہیں جاؤں گا, اکیلا نیب کراچی کے دفتر جاؤں گا پیر کو ان شاء اللہ تعالیٰ 10-11 بجے صبح, اور پھر دیکھیں کیا کرتے ہیں. اچھا سعید غنی صاحب, چیئرمین نیب کی آپ بات کر رہے ہیں, وہ جب بھی بات کرتے ہیں تو وہ تو کہتے ہیں ہم ٹرانسپیرنٹی کے ساتھ بڑے شفاف طریقے سے ہم کوئی نہ اپوزیشن حکومت کو دیکھتے ہیں, ہم اپنا کام صحیح کر رہے ہیں. دوسری طرف خان صاحب بڑے دعوے کہ نیا پاکستان انصاف ہوگا, سب کچھ ہوگا. کیا خان صاحب کو یہ سب کچھ نظر نہیں آ رہا کہ واضح ان کی آدھی کابینہ کے ارکان اس وقت مختلف الزامات میں ہیں, مختلف کرپشن کی جو میگا ایونٹس ہیں, لیکن کچھ ہو نہیں رہا؟ تو خان صاحب بھی خاموش ہیں, چیئرمین نیب کے پاس ایسا کیا ہے کہ وہ کچھ کر بھی نہیں رہے, حکومت بھی خاموش ہے, وہ اپنی مرضی کر رہے ہیں؟ دیکھیں, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایک بات ہم نے بار بار کہی ہے کہ یہ نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے. نیب اس حکومت کی سیاسی انتقامی کارروائی کا ہتھیار ہے, اور چیئرمین نیب کے پاس کچھ نہیں ہے, پی ٹی آئی کے پاس ان کی ویڈیوز ہیں جس کی بنا پر چیئرمین نیب کو وہ اپنی انگلیوں پر نچا رہے ہیں اور ان کو وہ گھما رہے ہیں. جس کے خلاف کروانا چاہتے ہیں کروا لیتے ہیں, جس کو چھڑانا چاہتے ہیں چھڑا لیتے ہیں. چیئرمین نیب اپنے کوئی فیصلے قانون کے مطابق نہیں کر رہے ہیں, اور میں یہ بار بار کہتا ہوں کہ نیب کے قانون کا جتنا غلط استعمال چیئرمین نیب کر رہا ہے کوئی نہیں کر رہا. اگر مس یوز آف اتھارٹی پر کوئی کیس بنتا ہے, کوئی سپر فٹ کیس آپ کا ہے, تو وہ چیئرمین نیب کے خلاف ہے. تو یہ تو ڈکی چھپی بات نہیں ہے, آپ خود کہہ رہے ہیں کہ جو حکومت کے اوپر الزامات ہیں, اور میں نے کچھ چیزیں تو گنوائی ہیں بے شمار ہیں, کسی کے خلاف کچھ نہیں ہوتا.
تو یہ تو اپوزیشن کو دبانے کے لیے بس کام ہو رہا ہے. سر ایک رپورٹ آئی ہے نیب کی جانب سے جس میں کہا گیا ہے کہ آصف زرداری صاحب کے جو فرنٹ مین ہیں یونس میمن یا یونس کدوائی وہ ایک ہی آدمی ہے. اس حوالے سے سپریم کورٹ نے گزشتہ دنوں میں ان سے متعلق کہا ہے کہ کراچی کے جو معاملات ہیں وہی باہر بیٹھ کے چلاتے ہیں. اس پہ آپ کیا کہنا ہے؟ دیکھیں میں نے یہ بات پہلے بھی کہیں کہی تھی اور دوبارہ دہرا دیتا ہوں. میں پچھلے کوئی 4 برسوں سے سندھ حکومت کا حصہ ہوں 2017 سے, اور میرے پاس مختلف 7 وزارتیں رہی ہیں جس میں بڑی بڑی وزارتیں بھی ہیں. آج بھی ایجوکیشن میرے پاس ہے, لوکل گورنمنٹ میرے پاس رہی, پبلک ہیلتھ میرے پاس رہی, پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ میرے پاس رہی. میں نے آج تک یہ یونس میمن یا یونس کدوائی جو بھی ہیں ان کو نہیں دیکھا. میرے پاس آج تک کبھی ان کا کوئی فون نہیں آیا. مجھے آج تک اپنی پارٹی کی لیڈرشپ نے یا چیف منسٹر نے یا کسی پارٹی کے اور ذمہ دار نے یہ نہیں کہا کہ یہ یونس میمن صاحب کا کام ہے یا کوئی چیز آپ کر دیں. تو میرا جو اپنا تجربہ ہے پچھلے 4 برسوں کا, سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب ہیں, ان کو اختیار ہے جو مرضی کہہ دیں, لیکن میں جب یہ کہہ رہا ہوں تو یقیناً میری طرح کے اور بھی بہت سارے ایسے منسٹرز ہوں گے جن کا یہ ایکسپیرینس ہوگا. نہ میں نے ان کو دیکھا ہے کبھی یونس کو, نہ کبھی میری ان سے فون پہ بات ہوئی ہے, نہ مجھے کبھی ان کا کوئی میسج آیا ہے, نہ مجھے پارٹی کی لیڈرشپ کی طرف سے کبھی یہ کہا گیا ہے کہ جن کا کوئی کام کرو. تو میرے تجربے کے مطابق تو ان کی مداخلت جو میرے پاس 7 محکمے رہے ہیں اس میں 0 ہے, 0. اب اگر وہ نیب ہے, بادشاہ ہیں نیب نے, پتہ ہے وہ خوشی شاہ صاحب کو جب پکڑا تو ان کے فرنٹ مینز بتائے یہ کہتے ہیں کہ ان کی ساری پراپرٹی خوشی شاہ کی. اتفاق سے ان میں ایک صاحب جو ہیں اعجاز بلوچ, میرے دوست ہیں. اعجاز بلوچ کاروباری آدمی ہے, ان کا اپنا بزنس ہے, کوئی کھاتے پیتے آدمی ہے, اچھا خاصا بزنس ہے. اعجاز بلوچ کی ساری پراپرٹی کا گئی خورشید شاہ کی. یہ مجھے پتہ ہے کہ نہیں خورشید شاہ کی, بھائی اعجاز کی اپنی ہے. اگر نیب کی یہ ساکھ ہے جس کی وہ بات کر رہے ہیں کہ جس کو میں نے نقصان پہنچایا ہے, تو اللہ ہی بس رحم کرے, پھر ہماری اب کسی کی کیا ساکھ رہ جاتی ہے. تو نیب لوگوں کی ساکھ کو مجروح کرتا ہے, نیب لوگوں کی عزتوں کو اچھالتا ہے, نیب کی وجہ سے لوگوں نے خودکشیاں کی ہیں, نیب کی وجہ سے لوگوں کے خاندان تباہ ہوئے ہیں. عباس کر لیں جی. سعید بھائی اتحادی ہیں ایم کیو ایم فیڈرل میں جی حکومت کے ساتھ, لیکن بہت تحفظات ہیں. ہر ملاقات میں سندھ حکومت کے خلاف بہت سی باتیں ہوتی ہیں, ساتھ ساتھ ایک وزارت کی ڈیمانڈ بھی ہوتی ہے. اور اس کے ساتھ میں ایک سوال یہ جوڑتا ہوں کہ جو آپ کی اپوزیشن ہے تحریک انصاف کی سندھ میں, ان کے ایم پی ایز جو ہیں کیا ان کو کوئی جان کا خطرہ ہے پیپلز پارٹی سے, کیونکہ وہ فورسز مانگتی ہیں کہ ہمیں فورسز دی جائیں سیکیورٹی کے لیے, کچھ پیپلز پارٹی سے. اب ایسی بات سنیں, سیاسی طور پر تو بے ضرر لوگ ہیں, تماش بین ہیں, تماشے کرتے ہیں, سیاسی لوگ ہیں نہیں. اور پیپلز پارٹی کی ہسٹری نہیں ہے کہ ہم کسی کے خلاف کوئی انتقامی کارروائیاں کریں. اب وہ نئے سیاست میں انہیں شوق ہے کہ یہ چیزیں ان کے ساتھ ساری کوئی آگے پیچھے لوگ چلتے ہوں, تو وہ خیر کوئی اگر کہتا رہے تو ہم اس کو کیا کر سکتے, روک تو نہیں سکتے. لیکن پیپلز پارٹی نے نہ ماضی میں کوئی انتقامی کارروائیاں کبھی کی ہیں, نہ ہم آئندہ کر دیکھیں. یہ تو اتنے پیارے ہیں نا, میں تو کہہ رہا ہوں حلیم عادل کہ بھائی اتنی چیزیں ہیں, گرفتاری نہیں ہو رہے. میں کہہ رہا ہوں گرفتار کرو, الٹا میرے پیچھے پڑ گئے ہو کہ جناب آپ کی جرت کیسے ہے کہ آپ یہ کہو کہ حلیم عادل کو گرفتار کرو. تو ان کو کوئی ایسی چیز نہیں ہے. باقی ایم کیو ایم کا جو طرز سیاست ہے وہ یہی ہے. وہ الطاف حسین کا چہرہ بدل گیا ہے, اب بہت سارے الطاف حسین ہیں جو وہی نفرت کی سیاست کر رہے ہیں, وہی لوگوں کے اندر لسانی فسادات پھیلانے کی کوششیں کر رہے ہیں. اور ظاہر ہے وزارتوں کا ان کو شوق ہے, لیکن کراچی میں اگر آپ جا کر لوگوں کی رائے سنیں تو یہ بالکل فارغ ہو گئے. بلدیہ ٹاؤن کا الیکشن آپ کے سامنے ہے, 6 نمبر پہ آئے اللہ کے فضل سے, اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ جو الیکشنز ہونے ہیں, چاہے بلدیاتی الیکشنز ہو جائیں یا جنرل الیکشنز ہو جائیں, ایم کیو ایم کو اگر کوئی غیر مرئی قوتوں کی حمایت نہ ملی اور زبردستی طور پر ماضی میں جس طرح وہ جیتتے رہے اس طرح نہ جیتے, تو مجھے نہیں لگتا کہ ایم کیو ایم کوئی زیادہ بہتر نتائج دے سکے. یار یہ ایک سعید صاحب یہ بتائیں کہ کانسٹیٹیوشن میں چیئرمین نیب کو عہدے سے ہٹانے کے لیے طریقہ کار وضع کیا ہوا ہے, اور وہ ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر ہوتا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن صرف پریس کانفرنسز کی حد تک چیئرمین نیب کے خلاف باتیں کرتی ہے کہ یہ گٹھ جوڑ ہے, لیکن عملی طور کے اوپر اس معاملے پہ کسی کورٹ آف لا سے رجوع نہیں کیا گیا. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں, ایک تو میں جو کچھ کر رہا ہوں, مجھے کوئی میری پارٹی نے تو نہیں کہا کہ بھئی یہ ساری چیزیں کرو. میں ایز اے پولیٹیکل ورکر, میرے وہ مخالفین ہیں, ہمارے لوگوں کے ساتھ جب
बेगुनाह होते हुए ज़्यादतियाँ होती हैं, जेलों में डाल दिया जाता है, सालों जेलों में रहते हैं, उनके असासे मुंजमद हो जाते हैं, उनकी फैमिलीज डिस्टर्ब होती हैं, कोई उस पर वो बात नहीं करते। लेकिन जब हम कोई मुतालबा करें और जायज़ मुतालबा करें, बेशुमार लोग हैं, मैं अभी तो एक बात कर रहा हूँ, बेशुमार लोग हैं भाई। हमारे जो पिछले लीडर ऑफ द अपोजिशन थे ना, फिरदौस शमीम नकवी साहब, उनके उनके हवाले से भी नैब में कुछ चीज़ें हैं। उसी तरह के सिमिलर केसेस में बहुत सारे लोग गिरफ्तार हैं, फिरदौस शमीम गिरफ्तार नहीं है। तो ये जो लाडले हैं नैब के, अगर हम उनके ख़िलाफ़ कोई बात करते हैं तो ये सारी चीज़ होती है। बाकी चेयरमैन नैब को मैं तो मशवरा दूंगा कि वो वीडियो की वजह से वो बेचारे इतने ख़राब हो रहे हैं कि वो ख़ुद इस्तीफ़ा देना चाहिए। मतलब इस उम्र में इस तरह की जो है ना ब्लैक मेलिंग, हुकूमत का हाथों उठाना, फिर हुकूमत की ईमा पर मुख्तलिफ बेगुनाह लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करना, फिर ये लोगों की बददुआएँ होती हैं। इस उम्र में वो बददुआएँ ना उठाएँ तो ज़्यादा बेहतर है उनके लिए। अरबाब गुलाम रहीम भी शामिल हुआ है अभी GDA छोड़कर, और सुना है कि उनको गवर्नर सिंध की भी के लिए भी कोशिशें कर रहे हैं, और उन्होंने ख़ुद इल्ज़ाम भी लगाया है कि पीपल्स पार्टी सिंध में पुलिस को इस्तेमाल कर रही है और बहुत से कारकुनों को। वैसे अल्लाह के फजल से अरबाब रहीम जिधर भी गया ना उसको बर्बाद करके गया है, तो जो छोटी मोटी कसर रह गई PTI की अरबाब रहीम निकाल देगा। ये बताइए कि चेयरमैन नैब के अक्सर ये बयानात आते हैं कि पाकिस्तान को करप्शन से फ्री कर देंगे, उसमें कुछ सियासी बयानात भी लगते हैं। क्या आप समझते हैं कि चेयरमैन नैब के कोई सियासी मकासद हैं, वो सियासत में आना चाहते हैं? इस किस्म के बयानात क्या इस ओहदे के शख्स को ज़ेब देते हैं? देखें, चेयरमैन नैब हों या और किसी आला ओहदे पर फाइज अफराद हों, जिनकी आइनी तौर पर कुछ मखसूस ज़िम्मेदारियाँ हैं और आइन ने उनके इख्तियारात को वाज़े किया हुआ है, उनको ना सियासत में हिस्सा लेना चाहिए, ना सियासी बयानात देने चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ सब कुछ चलता है और लोग देते रहते हैं। चेयरमैन नैब, मेरा नहीं ख्याल है कि अब इस उम्र में वो सियासत में आने का उनको शौक़ होगा, लेकिन जो बातें वो करते हैं वो बातें तो बड़ी प्यारी करते हैं कि जी हम फेस नहीं केस देखते हैं, हमारी नज़र में सब बराबर हैं। लेकिन जो मिसालें मैं आपको दे रहा हूँ उससे बड़ा वाज़ेह है कि उनके यहाँ कुछ उनके प्यारे हैं, कुछ उनके लाडले हैं और कुछ उनके नापसंदीदा लोग हैं। और उसकी वजह यह है कि जो PTI के नापसंदीदा लोग हैं वो नैब के नापसंदीदा लोग हैं। तो ये जो गठजोड़ है नैब का और न्याजी का, उसकी बिना पर ये सारी चीज़ें हो रही हैं। और जहाँ तक करप्शन ख़त्म करने की बात है, मैं आपको कहता हूँ, ये आप फैसला करें कि जब से नैब बनी है इस मुल्क में करप्शन कम हुई है या करप्शन में इजाफा हुआ है। अगर आपका जवाब ये है कि जी करप्शन में इजाफा हुआ है तो फिर नैब की कारकर्दगी आपके सामने है। अगर तो करप्शन कम हो गई है तो फिर नैब बड़ी कामयाब हुई है। अच्छा सर, आई दिन नैब की तरफ से प्रेस जारी होती है जिसमें ये कहा जाता है कि अभी एक और होगी मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जी। बिजनेस कम्युनिटी जो है उनको डरने की ज़रूरत नहीं है या ब्यूरोक्रेसी को अपना काम करे, लेकिन मामला क्या है, क्यों नहीं चेयरमैन नैब उनको यकीन दहानी करा सके कि जी उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी? अभी भी बिजनेस कम्युनिटी में ये शक है, इबहाम है, तो आप क्या कहेंगे किसकी नाकामी है? चेयरमैन नैब की नाकामी है कि वो उनको तसल्ली नहीं दे सके या उनको यकीन दहानी नहीं करा सके? देखें, आसिफ अली जरदारी साहब ने बहुत पहले ये कहा था कि नैब और इस मुल्क की मईशत दोनों साथ नहीं चल सकते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अभी से नहीं, पिछले कोई 8-9 बरसों से ये कह रही है कि नैब की कार्रवाइयों की बिना पर जो हमारी हुकूमत की मशीनरी है, जो ब्यूरोक्रेसी है, वो काम नहीं कर रही, वो फैसले नहीं कर रही और वो डरते हैं काम करते हुए। और जिसकी वजह से हमारी जो गवर्नेंस है, हमारी जो डिलीवरी है, लोगों को जो सर्विसेज दे सकते हैं, वो मुतासिर हो रही है। लेकिन हम उस वक्त कहते थे तो ये कहते थे लोग कि जी ये जो है अपनी करप्शन को बचाने के लिए, छुपाने के लिए बातें करते हैं। लेकिन उसके बाद नून लीग ने भी ये बातें कही, अब PTI भी ये बातें कर रही है कि नैब की जो कार्रवाइयाँ हैं उसकी वजह से जो ब्यूरोक्रेसी है वो भी काम नहीं कर रही और जो प्राइवेट इन्वेस्टर्स हैं आपके, वो भी इन्वेस्टमेंट नहीं कर पा रहे हैं इसलिए कि डरते। और बेशुमार मिसालें हैं भाई, लोगों ने खुदकुशियाँ की। आप ज़रा, आपको पता नहीं चलेगा, आप ज़रा रिकॉर्ड तो निकालिए ना। वो बेचारे, ज़रूरी थोड़ी है कि इनकी कस्टडी में उनकी डेथ हुई हो, कस्टडी में भी कुछ हुई है, लेकिन कस्टडी से ज़्यादा कुछ लोगों ने जेलों में खुदकुशियाँ की हैं, कुछ लोगों ने बेचारों ने घरों में खुदकुशियाँ कर ली हैं इसलिए कि नैब ने उनको इतना हरासा किया हुआ था। तो जहाँ सूरत हाल ये हो, वहाँ कोई भी इज़्ज़तदार आदमी, शरीफ आदमी, जो मैं अल्फाज मुझे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, बुज़दिल आदमी जो बेचारा डरता हो,
کہ जी अगर मैं ये काम करूँगा तो नैब मुझे बुला लेगी, मुझे तंग करेगी, वो काम नहीं करेगा। तो इसलिए इस मुल्क में इन्वेस्टर भी अपनी इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे हैं, ब्यूरोक्रेसी अपना काम नहीं कर रही है, और बहुत सारे जो पॉलिटिशियंस हैं या वज़ीर हैं वो भी डिसीशंस नहीं ले रहे हैं, जिसकी वजह से आपकी तमाम के जो मामला हैं, जो इश्यूज़ हैं, वो ताख़िर का शिकार हो रहे हैं। तो नैब इस मुल्क की तरक्की की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। शहीद भाई, मेरा सवाल ये है कि जैसा आप कह रहे हैं नैब को आपसे बड़ी मोहब्बत है, बार बार आपको बुलाते हैं, अभी तक बुलाया नहीं, बुला रहे हैं, कह रहे हैं बुलाएंगे, मैं खुद जा रहा हूँ जी। तो आप क्या समझते हैं अगर नैब की तरफ से आपको इंसाफ नहीं मिलता तो आप किसी और आला इदारे का दरवाज़ा भी खटखटाएंगे? देखें, जो लोग मुझे जानते हैं ना, उनको पता है मैं कोई बहुत ताकतवर आदमी नहीं हूँ, मैं एक आम फैमिली का आदमी हूँ। मेरी अगर हिस्ट्री देखेंगे तो मैं गरीब ख़ानदान का आदमी हूँ। अल्लाह ताला ने मेहरबानी की, वालिद साहब ने स्ट्रगल की, थोड़ी सी अल्लाह ने इज़्ज़त दे दी, थोड़े से हालात हमारे ठीक हो गए हैं। लेकिन मैं कभी भी इस किस्म के दबाव की वजह से इनको मिन्नत तरले करने वालों से लोग नहीं, आदमी नहीं हूँ। मुझे ये बुलाना चाहेंगे, मैं जाऊँगा और मैं चीज़ों को फेस करता हूँ। मैं आपको कह रहा हूँ कि आम तौर पे मेरा हक भी है कि लोग ज़मानत कराएंगे, फिर नैब के पास जाएंगे, फिर जाके सारी चीज़ें करेंगे और कोशिश करेंगे गिरफ़्तारी ना हो, कोशिश करेंगे कि जेल ना जाएं, कोशिश करेंगे ज़मानत ले लें। लेकिन मैं कोई ऐसा काम नहीं करूँगा, और मुझे ये गिरफ़्तार करना चाहते हैं, मैं गिरफ़्तार होने के लिए तैयार हूँ। मुझे ये अपने रिमांड पे लेना चाहते हैं, मैं रिमांड में जाने को तैयार हूँ। मेरे ख़िलाफ़ अगर कोई चीज़ साबित करके मुझे सज़ा दिलवाना चाहते हैं, मैं उसके लिए तैयार हूँ। तो मैं किसी भी ऐसी चीज़ से घबराऊँगा नहीं। जो मैक्सिमम मेरे साथ हो सकता है, मैक्सिमम जो ये कर सकते हैं, मैं ज़हनी तौर पर उन तमाम चीज़ों के लिए तैयार हूँ, और वो हम करेंगे। तो ये कोई वो नहीं है, सियासी लोगों के लिए ये चीज़ें होती रहती हैं, इनको अंदाज़ा नहीं है कि मैं किस मिट्टी का बना हूँ। सही भाई, वाइंड अप करते हैं, मुस्लिम लीग नून के तर्ज़ सियासत पर कमेंट करते हैं। कंफ्यूज हैं, और मैं ये समझता हूँ कि अगर तो पीडीएम में जो मशवरा चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने उनको दिया था, उस पर ये चल रहे होते, तो शायद आज पीटीआई की हुकूमत जो है वो मुख्तलिफ सूरत हाल में होती। लेकिन हमारे इस्तीफ़े ना देने की वजह से हमसे भी लड़े और इस्तीफ़े भी नहीं दिए, और उसका फ़ायदा जो है शायद हमारी वजह से नहीं, लेकिन उनकी वजह से, या पीडीएम की जो दूसरी उनकी इत्तेहादी जमातें हैं, उनकी वजह से पीटीआई की हुकूमत को पहुँचा है। तो ये फ़ैसला जो है वो आप खुद कर लें कि पीटीआई की हुकूमत को ताकत और तवानाई इन हालात में किसने बख्शी है। थैंक यू वेरी मच जनाब। भाई खाना आप दोस्तों के लिए हाँ, यूबीआई में